सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इंग्लैंड में पिछले दिनों आपने भी ये खबर सुनी होगी और सोशल मीडिया पे काफ़ी इस खबर ने खलबली मचाई हुई थी कि यहाँ 20 के करीब पाकिस्तानी जो है उनको कोई 270 साल जेल हुई है। और ये मैं बता देता हूँ कि सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं काम, हमारे हालात इतने ख़राब हो चुके हैं, चाहे हम यूरोप में रहते हैं या पाकिस्तान में रहते हैं, और जो कार्रवाई हम डालते हैं वो ऐसी होती है कि सोचा ये जाता है कि ये वक्ती तौर पे मामलात हैं, थम जाएंगे और दोबारा ये बाहर नहीं आएंगे। लेकिन ये वाक़यात इस तरह के जब कई साल बाद भी बाहर आ जाते हैं। अब ये जो लोग पकड़े गए हैं, इनकी तस्वीरें जब देखी गई तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कोई दादा बन चुका है, कोई नाना बन चुका है, कोई इसी तरह के रिश्ते जो हैं उनमें शामिल हो चुके हैं। लेकिन जब इन्होंने ये कार्रवाई डाली थी, अभी कार्रवाई ये थी इनकी, इसके बाद कुछ उलमा की आजकल वीडियोज़ भी चल रही हैं, उनके बारे में बताएँगे। कार्रवाई ये डाली थी कि जिनसी ज़्यादती की गई, ब्लैकमेल किया गया और 18 साल से कम उम्र लड़कियों के साथ, और जो बड़ी भी थी उनको भी ब्लैकमेल करके, तो ये बाकायदा गिरोह बने थे और इन्होंने ये कार्रवाई डाली। अब उस वक़्त ये केस नहीं चले, कई साल गुज़र गए, इनके ख्वाबो ख़याल में ये चीज़ नहीं थी कि इस तरह का कोई मामला होगा तो हम पकड़े जाएँ। और फिर किसी को 10 साल जेल हुई है, किसी को 8 साल जेल हुई, किसी को 20 लोगों को 270 साल जेल टोटल उन्होंने बताई है कि तकरीबन हुई है। और अब इज़्ज़त का भी जनाज़ा निकल गया, और वैसे भी बाकी की उम्र जो मैं उनकी उम्रें देख रहा था, मुझे नहीं लगता कि सारे ज़िंदा वापस जेलों से वापस आएँ, बाकी की ज़िंदगी वहीं पे गुज़रेगी। लेकिन जो इसमें बात बताने वाली है, आज एक मौलाना साहब को पकड़ा हुआ था पाकिस्तान, तस्वीर लगा देंगे ऊपर। मौलाना साहब से पूछा कि जनाब आप ये बताइए कि आपने एक बच्ची है, वो बच्ची जो थी वो ज़हनी तौर पे ऐसे कह लें कि मजबूर थी, कानों से वो सुन नहीं सकती थी, गूंगी थी और कम उम्र भी, और उसके साथ आपने ये ज़्यादती की है। ये बात इसलिए मैं बता रहा हूँ कि मौलवी साहब का जवाब क्या था। तो उसे जो लड़की थी सवाल करने वाली, उसने कहा कि आपको आपके किसी बड़े कारी ने ये चीज़ें बताई नहीं थी कि ये जो आपने काम डाला है ये गलत है। तो आगे साहब फरमाने लगे कि मैंने तर्जुमे के साथ कुरान मजीद नहीं पढ़ा हुआ। अब यहाँ पे जो वाक़यात पाकिस्तान में होते हैं या यूरोप में, अच्छा यहाँ इंग्लैंड में बड़ी तादाद इस वक़्त ऐसे वाक़यात में मुलव्वस है और वो केस बाहर आ रहे हैं। कभी 5 पाकिस्तानी पकड़े गए, कभी 10 पकड़े गए, कभी 20 पकड़े गए, और ख़वातीन भी शामिल होती हैं, पता नहीं वो घेर कर लाती होंगी इस तरह के कामों में। ये जो 20 हैं इनमें ख़वातीन, एक औरत भी है। अच्छा, अब वो कहता जी मुझे तो पता ही नहीं कि तर्जुमे में लिखा हुआ है। अच्छा, जिन लोगों ने तर्जुमा पढ़ा हुआ है वो भी इसी की तरह के काम कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे यूरोप में सबके इल्म है कि असल में ये चस्का पड़ जाता है ना शराब-शबाब का, मुसलमान की वैसे भी कमज़ोरी है। तो यहाँ पे वैसे आपको हर चीज़ मिल जाती है, जिस तरह पाकिस्तान में भी आप कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं। मैंने पिछले दिन ही बताया था कि होटल जो है पाकिस्तान के 80% वहाँ पे स्कूलों, कॉलेजों की लड़कियाँ सप्लाई की होती हैं और वो इसी धंधे पे लगी हुई, और उनकी फिर ये दूसरा केस सुन लें। अच्छा जी, 13 साल की लड़कियाँ, उनको कारी साहब ने वहाँ पे ज़्यादती का निशाना बनाया और उनकी वीडियो बनाई, पाकिस्तान की बात है। और उनको कहा कि अगर आपने घर में जाके बताया तो मैं आपको मार दूँगा, कत्ल कर दूँगा। और वो फिर किसी तरह बाहर बात निकली, और एक नहीं, 2 नहीं, पता नहीं कितनी लड़कियों को इसी तरह जाति का निशाना एक दफ़ा नहीं बार-बार बनाया। ये असल में प्रॉब्लम यहाँ पे जो सबसे बड़ी आ रही है, एक तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में आपने देखा जो बुराई फैल रही है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि वहाँ पे 1 डेढ़ करोड़ लड़कियाँ जो है उनकी शादी नहीं हुई, और खुला के केसों में इज़ाफ़ा होता जा रहा है, तलाक। लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे लोगों को शऊर भी नहीं आ रहा। आज भी लोग अपनी बच्चों को उलमा के हवाले कर देते हैं। हालाँकि आए दिन मेरा नहीं ख्याल कोई शहर बचा हो पाकिस्तान का जहाँ से इस तरह के वाक़यात जो हैं
وہ میڈیا پہ بھی آتے ہوں، سوشل میڈیا پہ بھی آتے ہوں، کبھی ماں کچھ بیڑے پڑ رہی ہوتی ہیں، کبھی ان کا منہ کالا کیا ہوتا ہے، کبھی ان کو گدے پہ بٹھایا ہوتا ہے، کبھی محلے کی عورتیں پھینٹی لگا رہی ہوتی ہیں، کئی ایسے واقعات۔ پچھلے دنوں ایک پیر صاحب کو جوتے پاڑ رہے تھے، وہ کسی عورت کو گیم ڈال رہا تھا، وہ عورت جو تھی سمجھدار تھی، اس نے وہ کیمرہ شیمرہ سیٹ کیا ہوا تھا، پہلے ہی اس کو پتا تھا یہ وارداتی ہے۔ تو یہاں پہ جو حیرانگی کی بات ہے کہ ان پیروں کو، ان علماء کو اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنے لوگ روزانہ پکڑے جاتے ہیں، کیا وجہ ہے کہ دن بہ دن آگے بڑھتے جا رہے ہیں، ہمارے جو معاملات ہیں وہ ٹھیک نہیں جا رہے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ یہ پورا سسٹم ہمارا جو پاکستان کا ہے یہ بالکل ربش ہے، میں بالکل آپ کو ٹھیک ہے، گند ہے۔ ذہنی طور پہ ہم لوگ سب اس معاشرے میں جب آنکھ کھولتے ہیں تو آپ دیکھ لیں ہمارے کیا حالات ہوتے ہیں، کس طرح کی وہاں پہ ماحول ہوتا ہے۔ کسی بھی مذہب سے فرقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں، بچتا کوئی نہیں، کیس کوئی نہ کوئی اکا دکا جو ہے سامنے آتے رہتے ہیں، کیونکہ ہم تو صاف سیدھی بات کرتے ہیں، نام ہم کسی کا نہیں لیتے، سمجھنے والے سمجھ جاتے ہیں۔ لیکن معاشرے کی وجہ سے جو تباہی وہاں پہ اس سے آ رہی ہے وہ آپ سب کے سامنے۔ اب کسی سے کو آپ کہیں کہ جناب چوری تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی چور تو ہوتے ہوں، لیکن آج دیکھ لیں آپ کوئی پاکستان میں جو حالات چل رہے ہیں وہاں پہ اتنے واقعات ہیں۔ جو بھی حج ہو رہا ہے سب سے زیادہ پاکستانی گئے ہوئے ہیں۔ مجھے کل ایک کہنے لگا کہ دیکھو جی پتہ نہیں کتنے لاکھ حاجی گئے ہو، میں کہ یہ سارے بھی مسلمان چلیں جی، اپنے آپ کو نہیں بدل سکتے، آگے دیکھ لیجیے گا کو بدلے گا۔ کہیں تو وہیں پہ ایک حج کے چکر میں دیکھ رہا تھا وہ لڑائی بھی جھگڑے بھی ہو رہے ہیں وہاں، عبادت کے لیے گئے ہوئے، لڑائی جھگڑے کی بھی سوشل میڈیا پہ ویڈیو چل رہی، یہاں سے پیسے لگا کے وہاں لڑنے گئے ہوئے، سارے نہیں مگر چند ایک۔ لیکن اتنے نیک لوگ اگر ہوتے، اتنے آپ کے حج قبول ہو رہے ہوتے، سادہ سا سوال ہے، تو آج مسلمان ممالک کا کوئی مقام ہوتا، پاکستان کا کوئی عزت ہوتی، مقام ہوتا۔ اب پاکستانیوں کی حالت تو یہ ہے کہ حج پہ ہم جاتے ہیں تو دعا یہ وہاں پہ کرتے ہیں کہ ہم کسی طرح یورپ میں پہنچ جائیں، ہمارے بچے یورپ میں پہنچ جائیں۔ یہ تو ہمارے حالات ہیں وہاں، یہ تو ہمارے مسائل ہیں پاکستان۔ اتنی آپ کی دعائیں قبول ہوتی تو آج پاکستان جس ذلت و رسوائی کے ساتھ وہاں پہ کھڑا ہے، اے ٹو زیڈ جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے، یہاں پہ نہ پہنچتا۔ اب یہ پروگرام دیکھنے کے بعد کیونکہ آپ نے اسی معاشرے میں آنکھ کھولی ہوئی، آپ کو بھی سچائی کی بات تو بتائیں گے تو سمجھ نہیں آئے، آپ کو جھوٹ بتائیں گے تو وہ آپ کو سمجھ آئے گا۔ اس میں سادہ سا سوال میں نے کیا، کوئی اتنا بڑا نہیں کیا، ہر سال کتنے لوگ جاتے ہیں عبادت کرنے وہاں، آئی کوئی تبدیلی کسی قسم کی بھی کوئی بتائیے نا مجھے کہ بڑا وہاں پہ خوشحال پاکستان بن گیا ہے، ایمانداری کے ساتھ زندگی، علماء جو ہے چھوٹی بچیوں کے ساتھ، میں ابھی بتا رہا ہوں ہمارے پاس ثبوت ہے ساری ویڈیوز، اور ان میں سے کئی جو ہیں عمرہ کرنے جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں، وہاں پہ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا، سب سے زیادہ مانگنے والے بھی حج پہ پاکستانی آپ کو نظر آئے، یہ بھی ہمارا ریکارڈ ہے۔ تو جو بھی حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے، لیکن یہاں پہ والدین کی بڑی غلطی ہے، یہ میں ضرور بتاؤں گا، ان کو پتہ ہوتا ہے لیکن وہ اسی معاشرے میں رہ کے ان کے دماغوں پہ پردے پڑ چکے، ان کو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی، عقل نہیں آتی، غربت افلاس نے بالکل دماغ جو ہے معاف کر دی ہوئے۔ کسی جنرل کے بچے کے ساتھ کرو ہاں زیادتی، ذرا اس کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کرو ہاں کسی بڑے سیاستدان کی، مریم کی بات نہیں، وہ مریم تو علیحدہ کیس ہے، کہیں وہ آپ دوسری طرف لے جائیں۔ مگر میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ غریب کا بچہ، اس کی کمبختی آنی، غریب کی بچی کی کمبختی آنی، روزانہ آتا ہے فلانی بچی کی لاش مل گئی، اتنے سال کی تھی، اتنے سال کی تھی۔ تو یہ جو سسٹم اس وقت آپ چل رہا ہے، ذرا دیکھتے ہیں کب تک آپ عبادت کے ذریعے اپنے آپ کو تبدیل کر کے دیکھتے ہیں۔ اپنی کرتوتوں کو بھی ساتھ چینج کرنا پڑتا ہے، صرف عبادت سے نہیں معاملات حل ہوتے۔ اور جب آپ اپنے آپ کو چینج نہیں کریں گے، یہاں یورپ میں بھی پاکستانی ہمارے کئی ہیں جو میں نے ابھی بتائے، یہاں کے بھی نہیں، ان میں سے جو اب جیل میں 20 گئے ہیں، کئی حج پہ گئے ہوں، کئی نے عمرے کیے ہوں، مگر فرق نہیں پڑتا اس سے۔
یہ بتانے کا مقصد ہے کہ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھائیں، بچیوں کو آن لائن اور پاس بیٹھیں، ان کے لیے ٹائم نکالیں، جس طرح بچہ پیدا کرنے کے لیے بڑا ٹائم نکالتے ہیں، اسی طرح یہ ٹائم نکال کے تو پاس بیٹھیں۔ باقی آپ کی مرضی ہے، چینل کو بارہ سبسکرائب کر لیں، جڑے